خدای علی اکبر علیہ السلام بلند ترین صلوات اللهم صل علی محمد و آل محمد. چلا جو خیمے سے ایک باپ کی کیفیت جس نوعی میں ہے اس کا حکم میں جیسی آواز ہے میں پڑھتا ہوں. چلا جو خیمے سے مرنے رسول جیسا پھسل تو پیچھے پیچھے یہ کہتے سربر ارے مڑ مڑ کے مجھے اکبر مڑ مڑ کے مجھے جانا نے اکبر. ارے کچھ دے تو جی لے تیرا کچھ دے تو جی لے تیرا بابا. مڑ مڑ کے مجھے تم اسی سے گرو گے تو بدل جائے گی دنیا. ارے مقتل کی طرف کو ہمیں لے کے چلے گا. ارے قاتل تو بتائیں گے نا قاتل تو بتائیں گے نا رستہ. مڑ کے مجھے کہ مجھے دیکھتے جانا اور نانا نانا میں پوچھے کہ کہاں دیر لگائی تو کہہ دینا اجازت بھائی مشکل کہ مجھے جانا ہو جائے گا مشکل میرا آنا میرے بیٹا. ارے مقتل میں کہیں دور نہ جانا احساس تڑپ
ایسا بھائی لا.